اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم بیک ٹو مائی چینل بی این ٹی پروفیشنز دوستو آج میں ایک اور یونیک اور زبردست آئیڈیا کے ساتھ حاضر ہوں آج کا آئیڈیا بھی بہت زبردست اور یونیک ہے جس سے آپ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر کے لاکھوں روپے جو ہے نا کما سکتے ہیں اور گھر پہ چھوٹی سی فیکٹری لگا کے چھوٹی سی مشین سے آپ بہترین جو ہے نا وہ روزگار کا ذریعہ بنا سکتے ہیں اور بہت اچھے پیسے کما سکتے ہیں تو ویڈیو پورا دیکھنا ہے ویڈیو اسکپ نہیں کرنا انشاءاللہ میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ مشین کتنے کی ملے گی کہاں سے ملے اور کاروبار کیسے آپ کر سکتے ہیں اور کیسے آپ گھر سے یہ کاروبار شروع کر سکتے ہیں یہ یونیک بزنس جو ہے نا آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں اور کیسے آپ لاکھوں روپے گھر سے جو ہے نا گھر بیٹھے کما سکتے ہیں تو چلے چلتے ہیں ایک طرف اس سے پہلے میں نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن لازمی دبائیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے دوستو یہ مشین ہے اس کو کہتے ہیں سگریٹ میکنگ مشین یا سگریٹ فلنگ مشین اس کاروبار کو کرنے کے لیے آپ کو یہ مشین لینی پڑے گی یہ مشین آپ کو علی بابا سے تقریباً 2.5 لاکھ روپے کی مل جائے گی اس کے بعد آپ کو خالی ٹیوب جو ہوتے ہیں سگریٹ والے یہ آپ کو بنے بنائے مل جائیں گے کسی بھی مارکیٹ سے یا آپ دراز سے بھی آن لائن منگوا سکتے ہیں ٹھیک ہے تو پھر آپ کاروبار شروع کر سکتے اس کے بعد ہے کہ کیا آپ مرضی کے سگریٹ تیار کرنا چاہتے ہیں یا ایک نیا اور منافع بخش کاروبار شروع کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں آپ یہ ممکن ہے ایک چھوٹی اور سادہ سگریٹ بنا لی مشین کے ساتھ دوستو یہ سگریٹ بنانے والی مشین استعمال میں نہایت آسان ہے آپ کو بس اپنے پسندیدہ تمباکو کو مشین میں ڈالنا ہے سگریٹ کی خالی ٹیوب کو لگانا ہے اور ایک بٹن دبانا ہے چند سیکنڈ میں آپ کا سگریٹ تیار ہو جاتا ہے یہ مشین آپ کو اپنی مرضی کے مطابق سگریٹ بنانے کا موقع دیتی ہے چاہے آپ ہلکا یا مضبوط تمباکو پسند کریں یا خوشدار ذائقے چاہتے ہوں یہ مشین ہر قسم کے تمباکو کو بھر سکتے آپ کو مکمل اختیار ہے کہ آپ کسی قسم کا تمباکو استعمال کرنا چاہتے ہیں اور آپ اپنے سگریٹ کو اپنی پسند کے مطابق تیار کر سکتے ہیں بازار میں ملنے والے مہنگے سگریٹ کے مقابلے میں آپ اپنے سگریٹس کو معیاری اور سستے داموں تیار کر سکتے دوستو یہ مشین اتنی آسان ہے کہ کوئی بھی اسے استعمال کر سکتا ہے چاہے آپ اس کام میں نئے ہوں یا پرانے آپ کو کسی خاص مہارت کی ضرورت نہیں اور چند منٹوں میں آپ اپنے سگریٹ تیار کر سکتے ہیں دوستو کیا آپ ایک منفرد کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں اس مشین کے ساتھ آپ گھر بیٹھے اپنا سگریٹ کا کاروبار شروع کر سکتے ہیں آپ اپنے برانڈ کے نام سے سگریٹ تیار کریں اور انہیں مارکیٹ میں فروخت کریں آج کل لوگ پرسنلائز سگریٹ کو ترجیح دیتے ہیں اس مشین کے ذریعے آپ مخصوص ذائقے اور معیار والے سگریٹ تیار کر کے اپنے گاہکوں کے منفرد پروڈکٹس فراہم کر سکتے ہیں اور اپنی کاروباری پہچان بنا سکتے گھر بیٹھے کاروبار شروع کرنا اب بہت آسان ہے اس مشین کے ساتھ آپ کو کسی بڑی جگہ یا بھاری سرمایہ کاری کی ضرورت نہیں آپ کم سرمایہ سے ایک کامیاب کاروبار کا آغاز کر سکتے ہیں بازار کے مہنگے سگریٹ کے بجائے آپ خود سگریٹ بنا کر زیادہ معیاری اور سستی پروڈکٹس حاصل کر سکتے ہیں اس مشین کے ساتھ آپ ہر سگریٹ پر پیسہ بچا سکتے ہیں اور بہترین معیار کا سگریٹ تیار کر سکتے ہیں دوستو سگریٹ کے کاروبار میں قدم رکھنا آپ پہلے سے کہیں زیادہ آسان اس مشین کے ساتھ آپ اپنا برانڈ قائم کر کے نئے گاہکوں کو بہترین پروڈکٹ فراہم کر سکتے ہیں اور کاروبار میں نئی بلندیوں تک پہنچ سکتے ہیں تو آج ہی اپنی سگریٹ بنانے والی مشین خریدیں اور اپنے کاروبار کا آغاز کریں یہ مشین آپ کو بہترین معیار بچت اور تخلیقی صلاحیتوں کا مواقع فراہم کرے گی دوستو کوئی بھی جو ہے نا دوست اگر یہ کاروبار کرنا چاہتا ہے تو یہ مشین خرید کے گھر پہ اپنا کاروبار کر سکتا ہے کاروبار ایک خطرناک چیز ہے یعنی ایک صحت کے لیے مضر صحت چیز ہے لیکن یہ پاکستان میں بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہے اس پہ گورنمنٹ بھی پابندی نہیں لگاتی ہر دوسرا تیسرا بندہ سگریٹ پیتا ہے گورنمنٹ اس پہ ٹیکس لیتی ہے یعنی یہ اتنا کامیاب اور پاورفل بزنس ہے یہ نہ ختم ہونے والا بزنس ہے کہ لوگ اس کی جو ہے نا ذخیرہ اندوزی کر کے لاکھوں کروڑوں روپے کما سکتے لیتے ہیں تو آپ یہ کاروبار کر سکتے ہیں چھوٹی سی مشین لے کے گھر پہ آپ اس سے کاروبار کر سکتے ہیں اور لاکھوں روپے کما سکتے ہیں تو امید ہے کہ آج کا میرا بزنس آئیڈیا آپ کو پسند آئے ہوگا اگر پسند ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن لازمی دبائیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے خوش رہیے آباد رہیے اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے اللہ حافظ